बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज 17 मई है, बुध का दिन है। अहम शख्सियत रात गए ज़मान पार्क पहुंची है और ये अहम शख्सियत कौमी सलामती के अहम इजलास के बाद इमरान खान से मुलाकात करने गई है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि इमरान खान साहब ने खुद ही कह दिया कि 2 हफ्ते में मामला ठीक हो जाएंगे। इमरान खान साहब को ऐसा क्यों नज़र आता है? और कुछ गैबी इमदाद, कुछ जो है 4 ममालिक का मैं आज आपके सामने जो है उनके बयानात और उनकी चीज़ें रखूँगा, जिन्होंने वाज़े तौर पे पैगाम दे दिया है कि पाकिस्तान का ये जो माशी और सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसको जल्द से जल्द हल करने की कोशिश की जाए। आज की ये वीडियो जो है इन सारी चीज़ों का अहाता करेगी। सबसे पहले तो आपको पता है कि एक बहुत ही अहम इजलास, पहले एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद एक एलामिया जारी हुआ। बहरहाल वो एक तवील एलामिया था और उसमें बहुत कुछ था, लेकिन उसमें एक चीज़ ये वाज़ेह थी कि ज़ाहिरी बात है, ये भी उसमें कहा गया कि जी जो सियासी इस्तेहकाम है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मुल्क के लिए। लेकिन उससे अहम जो है, मैं एक जो है आखिरी फ़िक्रा आज का जो कौमी गुज़श्ता रोज़ का जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास था, उसका आखिरी जो फ़िक्रा है उसके एलामिया का, वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। फिर आगे कौन कौन से ममालिक इस चीज़ में आ गए हैं, सियासी शख्सियत कौन थी जो मुलाकात करने गई है, अहम शख्सियत कौन थी इमरान खान साहब से मुलाकात करने गई है, और क्या कुछ होने जा रहा है, थोड़ा सा मैं ये आपको अर्ज़ करूँगा। सबसे पहले तो जो कौमी सलामती कमेटी के जो एलामिया था उसका जो आखिरी फ़िक्रा था, उसमें कहा गया कि जी फ़ोरम ने सियासी इख्तलाफात को महाज़ आराई के बजाय जमहूरी अक़दार के मुताबिक मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया है। मुज़ाकरात, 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 महाज़ आराई नहीं चाहिए इस फ़ोरम को भी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, उस दिन जब इमरान खान साहब पेश हुए अदालत में, मैं खुद मौजूद था। मुज़ाकरात, उन्होंने भी कहा कि सियासी महाज़ आराई से बचा जाए, मुज़ाकरात किए जाएँ। अब मैं आता हूँ दूसरे मामलात के ऊपर जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान की जो सियासी और माशी सूरत हाल है, इस पे मैं, आप, हम सब, तकरीबन हर आम पाकिस्तानी, और ज़ाहिरी बात है जो स्टेक होल्डर हैं वो सारे, और इसके साथ हमारे जो दोस्त ममालिक तक हैं, वो भी परेशान हैं और वो ये चाहते हैं कि इसका जल्द से जल्द कोई बेहतर हल निकल सके ताकि पाकिस्तान माशी और सियासी इस्तेहकाम की तरफ आगे बढ़ सके। ये जो इजलास हुआ इसकी थोड़ी सी कहानी मैंने आपके सामने रख दी। इससे कबल मुलाकातें भी हुई, जो अलग अलग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जो है वो मुलाकात भी की उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान से। लेकिन साथ साथ आपको मैं थोड़ा सा उस शख्सियत की तरफ बात कर लेता हूँ। आज जो गुज़श्ता रात गुज़री है उसमें रात को जो है वो अकील करीम डेडी साहब जो हैं वो इमरान खान साहब को पैगाम लेकर गए थे, और उन्होंने भी, जो मुझे अब तक इत्तलात मिली हैं वो यही है कि वो भी, अकील करीम डेडी साहब को आप जानते हैं कि वो अमूमन जो है इस तरह के मामलात में किरदार अदा करते होते हैं, और वो जो है पहले भी इस तरह मुलाकातें मुख्तलिफ़ सियासतदानों से करते रहे हैं। बहरहाल जो इत्तलात हैं वो यही हैं कि अकील करीम डेडी साहब ने इमरान खान साहब को किसी एक नुक्ते पर, किसी एक बात पर इत्तफ़ाक़ करने के लिए जो है वो मैसेज लेकर आए थे, और उनकी भी यही कोशिश थी कि ये जो अदम इस्तेहकाम, ये जो महाज़ आराई और ये जो सिचुएशन है, ये सूरत हाल है, इसको कम किया जा सके। और बहरहाल ये एक मुलाकात थी, तवील मुलाकात थी, और उसके बाद जो है मज़ीद इसके नताइज, क्योंकि इमरान खान साहब, मैं आपको अभी आगे चल के बताता हूँ कि 2 हफ्तों वाला उन्होंने क्यों कहा और उनको क्या कुछ ठीक होता हुआ नज़र आ रहा है, उसकी कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा, फिर आप खुद समझ जाइएगा। बहरहाल ये उस सिलसिले की कड़ी की एक मुलाकात थी जो अकील करीम डेडी साहब ने की। अब मैं आपको बताता हूँ, चीन के वज़ीर ख़ारजा, सबसे पहले सैफरी के इजलास में चीन के वज़ीर ख़ारजा जो है चिनगांग साहब, जब वो आए तो उन्होंने बाकायदा तौर पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़े तौर पे कहा था कि जी जो है ये जो मामला है इसको जल्द से जल्द सॉर्ट आउट किया जाए। ये पाकिस्तान के लिए चीन चाहता है, चीन ये समझता है कि पाकिस्तान का जो सियासी इस्तेहकाम है वो ज़्यादा ज़रूरी है, और चीन जो है वो परेशान ज़रूर है ये जो हमारे मुल्क में मामलात चल रहे हैं। तो बहरहाल सबसे पहली बात जो है वो चीन के वज़ीर ख़ारजा ने बाकायदा तौर पे हमारे वज़ीर ख़ारजा के साथ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में की, और तमाम तज्ज़ियाकार, तमाम लोग जो फ़ॉरेन ऑफिस को रिपोर्ट करते हैं, उनका ये कहना है कि चीन कभी भी अगर उसको किसी मुल्क के साथ कोई मसला होता है तो खुलकर बात करने का इस तरह वाशदाफ़ अंदाज में आदी नहीं है। ये चीन की सफारती पॉलिसी है ही नहीं। लेकिन हैरान कुन तौर पर चीन ने पाकिस्तान से जो है ये बात बाकायदा तौर पे खुले अल्फाज में और वाज़े अल्फाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दी। बहरहाल एक तो ये था। दूसरा मामला अब से जो है कुछ रोज़ पहले यूएई की तरफ से एक कॉल आई, और वो जो है बाकायदा तौर पे
UAE کے صدر کی طرف سے ہمارے چیف آف آرمی سٹاف صاحب کو جو ہے ان کو بھی کال آئی، اور ان سے بھی بتایا یہی جا رہا ہے کہ اس میں بھی باقاعدہ طور پہ جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ باقاعدہ طور پہ UAE نے جو ہے وہ آن دی بہاف آف سعودی عربیہ یہ بات کی ہے کہ وہ انٹرسٹڈ ہیں، اگر اس معاملے کو جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کرنے میں ان کی ہیلپ کی کوئی ضرورت ہو تو وہ اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ جو ہے اس معاملے کو جلد سے جلد سارٹ آؤٹ کرنے کے خواہش مند ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہو جائے۔ بہرحال ظاہر پاکستان کی اپنی ایک فارن پالیسی ہے، کیونکہ اس کے اوپر جو ہے پاکستان نے خود اپنے اندرونی معاملات کو دیکھنا ہے، اس کے اوپر کیا جواب دیا گیا ابھی اس کے حوالے سے مجھے نہیں علم، لیکن یہ ہے کہ اتنا مجھے ضرور ہے کہ جی اس طرف سے یہ بات کی گئی ہے کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو تو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ چین کا جو ہے ایک دورہ کیا گیا تھا ہمارے چیف آف آرمی سٹاف صاحب کی طرف سے، اور اس میں بھی اس طرح کی بات جو سیاسی استحکام والی بات تھی، باقی تمام معاملات کے علاوہ اس کے اوپر بات کی گئی تھی ان سے، اس لیے چین اور UAE اور سعودیہ یہ تو واضح طور پہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ یہ کیا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ چیز بھی آپ کو بتاتا جاؤں کہ گزشتہ روز ہی سعودی عرب کی طرف سے ان کے وزیر داخلہ جو ہے، نائب وزیر داخلہ، وہ پاکستان کے دورے پر پہنچ چکے ہیں، جو آپ نے بھی خبر دیکھی ہوگی۔ کہا یہی جا رہا ہے کہ یہ اس سلسلے کی کڑی ہے، کیونکہ اتنی ٹینس سچویشن میں جب پاکستان اپنے اندرونی معاملات میں کچھ زیادہ ہی گھرا ہوا ہے، بہت اہم اجلاس بھی ہو رہے ہیں، بہت زیادہ سٹیپس لیے جا رہے ہیں، بہت کچھ کیا جا رہا ہے، اس ٹائم پہ جو ہے سعودیہ کے نائب وزیر داخلہ کا پاکستان آنا ظاہری بات ہے، کہنے والے یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ چین نے بھی پہلے کہا، اس کے علاوہ سعودیہ نے، UAE نے، اور اب انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ اپنا ایک نمائندے کے طور پہ بھیجا ہے، اور یہ جو نمائندہ آیا ہے یہ تمام اہم ملاقاتوں میں جو ہے وہ بات کرے گا کہ اس سیاسی اور جو عدم استحکام ہے اس کو ختم کیا جائے، تاکہ ملک معاشی طور پہ ترقی کر سکے، اور جو ہمارے مختلف ممالک کے ساتھ باقی معاملات چل رہے ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں۔ اب آتا ہوں میں امریکہ کی طرف، جو اگین ایک اور سٹیک ہولڈر ہے، ایک اور اہم پلیئر ہے پاکستان کی جتنی بھی خارجہ پالیسی اور جو چیزیں ہیں، ان کے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بریفنگ ہے اس میں ان کے ویدانت پٹیل ہیں، وہ جو ترجمان ہیں، انہوں نے جو ہے جو حملے ہوئے 9 مئی کو ان کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم پاکستان کی صورتحال پر گہری نظر رکھتے ہیں، اور جیسا کہ امریکہ پہلے کہہ چکا ہے، ہمارا کسی ایک سیاسی جماعت یا رہنما کے مقابلے میں کسی دوسری سیاسی جماعت یا رہنمائی کی حمایت کے حوالے سے کوئی موقف نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہمارا مفاد صرف ایک محفوظ اور خوشحال پاکستان ہے، جو کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے مفاد میں ہے۔ وائٹ ہاؤس میں اسی طرح کی ایک بریفنگ کا حوالہ دیتے ہوئے ویدانت پٹیل نے کہا کہ وائٹ ہاؤس میں میرے کولیگز نے درست کہا کہ ایک خوشحال، مضبوط اور جمہوری پاکستان امریکی مفادات کے لیے اہم ہے، یہ موقف بدستور برقرار ہے، تاہم ان میں سے کچھ شعبوں مثلا میڈیا کی آزادی، انسانی حقوق جیسے مسائل کو ہم نے نہ صرف پاکستان بلکہ دیگر ممالک میں بھی اپنے ہم منصوبوں کے ساتھ اٹھایا ہے۔ ویدانت پٹیل نے کہا کہ امریکہ پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر کی تجارت اور سرمایہ کاری کو وسعت دے کر دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی تعلقات کو مستحکم کرنے کا سلسلہ جاری رکھنا چاہتا ہے۔ امریکہ، چین، ویسے تو افغانستان کے وزیر خارجہ نے ایک بات کی تھی، بہرحال وہ بھی، اور ساتھ ساتھ جو ہے UAE اور سعودی عربیہ، ان کے جو معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دیے، اور باقی جو ہمارے ہاں اہم ترین میٹنگز ہوئی ہیں ان کی چیزیں بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ جو معاملہ ہے بات چیت والا وہ ہے، بات ہو رہی ہے، مختلف لیولز پہ بات ہو رہی ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ جو عدم استحکام ہے اس کو جلد سے جلد روکا جا سکے، لیکن یہ ہوگا کیسے ممکن؟ ایک طرف تو مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے، استحکام جو ہے وہ لانے کی بات کی جا رہی ہے، اس سیاسی استحکام کی، لیکن دوسری طرف وہی FIRs، وہی مارا ماری، وہی گرفتاریاں اور وہ چیزیں بھی جاری ہیں تحریک انصاف کے کارکنان کی، تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کی بھی۔ تو اس طرح کے کریک ڈاؤنز اور اس طرح کی صورتحال میں ایک طرف کہا جاتا ہے کہ سیاسی استحکام ہونا چاہیے، دوسری طرف حکومت جو کچھ کر رہی ہے تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ وہ آپ کے اوپر واضح ہے، اور تیسرا اس کا پہلو جو ہے وہ ممالک ہیں، دوست ممالک، جو ہمارے اس سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے پریشان ہیں اور باقاعدہ طور پہ اپنے کنسرنز کا اظہار کر رہے ہیں، اور ایک نے تو اپنا نمائندہ بھی جو ہے گزشتہ روز وہ پاکستان بھیج دیا۔ ان سارے معاملات میں عمران خان صاحب کو جو 2 ہفتے لگ رہے ہیں وہ یقینی طور پہ اسی لیے ہی لگ رہا ہے کہ جی یہ میرا انالیسز ہے کہ کیونکہ اب
معاملہ صرف پاکستان کا نہیں رہا بلکہ کچھ اور ممالک بھی اس معاملے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے آگے آ گئے ہیں، تو امید یہی کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ اس معاملے کا کوئی نہ کوئی جلد حل نکل آئے گا۔ بہرحال امید کرتے ہیں اللہ پاکستان کے لیے بہت بہتری کرے، اور اللہ جو ایک ہیجان کی صورت ہے سیاسی معاشی ہمارے فرنٹس کے اوپر، اللہ کرے وہ جلد سے جلد حل ہو، اور اللہ کرے کہ ہمارا ملک ایک دفعہ پھر اپنے اسی جو ہے ٹریک پہ آئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو آگے خوشحال کرے اور باقی تمام مسائل حل کرے۔ یہ تھی کچھ صورتحال جو 2 ہفتے والا معاملہ تھا اس کو لے کر، جس کی میں نے کڑیاں ملائیں، مختلف چیزیں آپ کے سامنے رکھیں، اور جو ایک ملاقات ہوئی ہے وہ بھی لگ ہی رہا ہے کہ وہ بھی اسی چیز کا جو ہے ایک تسلسل تھا، اسی کی ایک کڑی تھی۔ انشاءاللہ اس جیسی مزید خبروں کے ساتھ کسی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔